حضور کے معاملے میں جو صحابہ کا عمل ہے وہی عشق ہے، وہی ابتدا وہی انتہا ہے، بولو سبحان اللہ۔ اب میں تیسری لائن جب پڑھوں گا نا، ہو سکتا ہے آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں کہ عشق کسے کہتے ہیں۔ کوئی عمر تو کوئی جناب بلال ہے، عشق و ادب کی راہ میں یہ با کمال ہے، چہرے پہ مل لگے گئے، چہرے پہ مل لگے گئے لعاب رسول پاک، چہرے پہ مل لگے گے لعاب رسول پاک، قاضی میں مصطفیٰ میں صحابہ مثال ہے۔ صحابہ والا ہاتھ اٹھا لے، حق جاریا حق جاریا حق جاریا حق جاریا، بولو حق جاریا حق جاریا حق جاریا حق جاریا، صدق کا تاجدار وفا کا پہرے دار، سخا کا علمدار اور حیدر کرار، جن کو ہے ان سے پیار وہ مل کے بولے گا، حق جاریا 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 حق جاریا۔